बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अगर मैं आपको ये कहूं कि अमेरिका दुनिया की सुपर पावर नहीं रहा तो आप शक में मुब्तला हो जाएंगे। लेकिन ये वीडियो देखकर आपके पैरों तले जमीन निकलने वाली है। और ये क्यों हो रहा है? क्योंकि जरूरत ईजाद की माँ है और अमेरिकन आमरीत ने दुनिया को अपनी जरूरत पूरी करने के लिए ऑल्टरनेटिव ईजाद करने पर मजबूर कर दिया, क्योंकि पूरी दुनिया में डॉलर के खिलाफ बगावत का ऐलान हो चुका है। दुनिया की तकरीबन 60% रिजर्व जो है वो डॉलर में मौजूद है। 19% वो यूरोज में, तकरीबन 5% जापानीज येन में, को 5% ब्रिटिश पाउंड में और 2.5 से 3% युआन में। और ये इसलिए कि दुनिया में तजारत के लिए डॉलर को इस्तेमाल किया जाता है। रशिया ने चाइना से तजारत के लिए चाइनीज करेंसी का इस्तेमाल अब शुरू कर दिया, जबकि अपने 200 मालिक से भी इस करेंसी में तजारत को कबूल करना शुरू कर दिया। अब पेट्रोल की तजारत चाइनीज करेंसी में शिफ्ट हो सकती है, इससे डिस्कशन हो रही है। रशिया तेल पैदा करने वाला बड़ा मुल्क है, ईरान तेल पैदा करने वाला बड़ा मुल्क है और सऊदी अरेबिया ने भी रजामंदी जाहिर कर दी है, जबकि वेनेजुएला भी पेट्रो युआन पे तैयार है। $190 बिलियन की रूसी तजारत चाइनीज करेंसी में शुरू हो चुकी है। ब्राजील और चाइना की $150 बिलियन की तजारत लोकल करेंसी में मुआहिदा हो चुका है। भारत 18 ममालिक से भारतीय रुपए में तजारत का मुआहिदा कर चुका है। चाइना 41 ममालिक से चाइनीज करेंसी में तजारत का मुआहिदा कर चुका है। कीनिया ने डॉलर में तजारत को फरोग देना छोड़ दिया। ब्राजील और अर्जेंटीना साउथ अमेरिका में लोकल करेंसी में तजारत को फरोग दिया जा रहा है और साउथ ईस्ट एशियन ममालिक ने भी डॉलर में तजारत को कम कर दिया। अब ये सब बताते हुए मुझे बार बार पाकिस्तानी रुपए का ख्याल आ रहा है। बस इतना कहूंगा, जिन्होंने पाकिस्तानी रुपए को गर्क किया, अल्लाह उनको गर्क करे। बहरहाल बात करते हैं अमेरिका की कि अमेरिका का बुरा वक्त क्यों चल रहा है। दुनिया के ममालिक ने डॉलर को बेचना शुरू कर दिया, तो डॉलर का अंजाम क्या होगा, ये वीडियो देख के आपको समझ आएगी। इंटरनेशनल कवानीन के मुताबिक अगर किसी मुल्क की मईशत 2 क्वार्टर्स तक जीडीपी ग्रोथ मनफी रहे तो रिसेशन शुरू हो जाता है। अमेरिका में हो गया। अमेरिका में हर 5 में से 3 लोग ये यकीन रखते हैं कि अमेरिकन मईशत रिसेशन में। लोग तेल बचाने के लिए गाड़ियां कम चला रहे हैं। 1980 के बाद सबसे ज्यादा महंगाई रिकॉर्ड की जा रही है। हाउसिंग इंडस्ट्री डाउनसाइजिंग हो रही है, उसकी प्रोडक्शन कम है। स्टॉक मार्केट गुज़िश्ता साल 19% गिर चुकी है। इसके अलावा दर्जनों ऐसी चीजें जो ये इशारा कर रही हैं कि 2023 के आखिर तक अमेरिकन मईशत एक रिसेशन का शिकार हो सकती है, जबकि चाइना इसके मुकाबले में जरा बेहतर कारकर्दगी दिखा रहा है। 1960 में चाइना की मईशत अमेरिका की मईशत की 11% थी। 2019 में चाइना की मईशत अमेरिका की मईशत के मुकाबले में 66% तक पहुंच गई और इस वक्त चाइना की जीडीपी जो है $18 ट्रिलियन है, तो अमेरिका की मईशत $22 ट्रिलियन है, रादर 21। लेकिन चाइना की जीडीपी ग्रोथ अमेरिका के मुकाबले में अब बहुत ज्यादा है। कोविड की वजह से चाइना की मईशत 46 साल की कम तरीन सतह पर आ गई, लेकिन चाइना ने अपने प्रोडक्शन में चंद महीने में 11% इजाफा कर लिया और मार्च के महीने में चाइना ने कंस्ट्रक्शन और सर्विसेज के सेक्टर में 12 साल रिकॉर्ड तोड़ दिया। और डॉलर जिस तेजी से अपनी कदर और कीमत खो रहा है बहैसियत रिजर्व करेंसी के, दुनिया अब उसको शक से देख रही है। डॉलर के मुकाबले में पाउंड 2% बढ़ चुका है, जबकि दुनिया डॉलर को रखने के हवाले से अब सीरियसली सोच रही है, क्योंकि डॉलर की गिरती हुई कीमत की वजह से उनके रिजर्व की कीमत खुद ब खुद गिर रही है। ये हालात देख कर खुदा की कुदरत पर यकीन और पुख्ता हो जाता है कि आपने कभी सोचा कि वो अमेरिका जो पिछली 1 सदी से पूरी दुनिया के स्याह और सफेद का मालिक था, जिसके एक इशारे से दुनिया के तमाम अहम फैसले होते थे, किस मुल्क ने किसके साथ ताल्लुकात कायम रखने हैं और किस मुल्क ने किस मुल्क के साथ तजारत करनी है, ये सब अमेरिका की मर्जी से होता था। जैसे कहने पे कई ममालिक में हुकूमतें गिर जाती थी, टूट जाती थी, दुनिया का अमन सुकून उसके हाथ में था, चाहे जंग मुसलत करे चाहे माफी दे दे। क्या किसी ने कभी सोचा कि वो एक दिन इतना बेबस और लाचार होगा कि उसे अपनी बका की जंग लड़ना पड़ेगी? लेकिन अब यह हकीकत है। इस वीडियो में आपको यह भी पता चलेगा कि अमेरिका के सवाल की असल हकीकत है क्या। नए वर्ल्ड ऑर्डर के बाद अमेरिका तनहा कैसे रह सकता है और अमेरिका के नए डिफॉल्ट होने वाले बैंक ने कैसे अमेरिका समेत पूरी दुनिया के तोते उड़ाकर अमेरिका को दिवालिया होने की नहज पे लाके खड़ा कर दिया। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करिएगा। पिछले कुछ अरसे में अमेरिकन मईशत पे काफी कठिन वक्त गुजरा है। अमेरिका के कर्जे तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुके हैं और अमेरिकी माहिरीन मईशत ये खदशा जाहिर करें कि अगर बर वक्त इकदाम ना उठाए गए तो अमेरिका का दिवालिया हो सकता है। अगले चंद महीने अमेरिकन मईशत के लिए बड़े खतरनाक साबित होंगे। मार्च 2023 के आदाद शुमार के मुताबिक
امریکن قرضے جو ہیں 31.4 ٹریلین ڈالرز کی حد عبور کر چکے ہیں، جو صرف ایک سال میں 1 ٹریلین ڈالر تک بڑھے، اور آج سے ایک صدی پہلے تک صرف 408 بلین ڈالرز تھے۔ دنیا بھر میں سونے کو کرنسی کے متبادل سمجھا جاتا تھا، جبکہ امریکہ کے سونے کے ریزروز جو 17 بلین ڈالر کے ہیں اس کے قرضے سے کم ہیں۔ مارچ ہی کے مہینے میں امریکہ کو ایک اور بڑا دھچکا لگا۔ امریکہ کے 2 بڑے بینکس دیوالیہ ہو گئے، جن میں ایک سلیکان ویلی بینک اور دوسرا سگنیچر بینک۔ سلیکان ویلی بینک کا تو ہم شمار امریکہ کے بڑے بینکس میں ہوتا ہے۔ اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ جب یہ بینک بینکرپٹ ہو رہا تھا تو اس میں 175 بلین ڈالرز کی رقم موجود تھی، اور یہ بینک دنیا کی بڑی بڑی ٹیکنالوجیکل کمپنیز کو قرض کی صورت میں رقم دیتا تھا۔ امریکہ میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کی لہر اور شرح سود میں اضافے کی وجہ سے یہ بینک دیوالیہ ہو گیا۔ یہ حالیہ تاریخ کا سب سے بڑا معاشی بحران بتایا جا رہا ہے، کیونکہ اس کے ڈیفالٹ ہونے کے بعد یو ایس سینٹرل بینک کی طرف سے امریکن بینکس کی 318 بلین ڈالرز تک ان کو قرضہ دینا پڑا تاکہ امریکن اکانومی کو سہارا دیا جا سکے اور پورے ملک میں غیر یقینی صورتحال کو ختم کیا جا سکے۔ اب اس بینک کے ڈیفالٹ ہونے کے بعد جاپان کے بینکس میں 7% تک شیئرز متاثر ہوئے۔ جرمنی جیسے بڑے ملک کے بینکس کے شیئرز ان میں 10% کمی آئی ہے، اور انڈیا جیسی سینکڑوں بلین ڈالر کی معیشت بھی اس سے متاثر ہوئی ہے۔ انڈین سٹاک ایکسچینج میں لوگوں کے ایک ہی دن میں 10 لاکھ کروڑ ڈوب گئے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکن معیشت اس وقت تک کس حد تک زوال پذیر ہے، اور یہ بات تاریخ میں درج ہے کہ جب کسی ملک کی معیشت زوال پذیر ہوتی ہے تو پھر پوری تہذیب زوال پذیر ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ امریکہ کی تباہی کے 2 بڑے سبب ہیں۔ پہلا سبب امریکہ کے خارجی اور دوسرے داخلی خطرات ہیں۔ اس وقت امریکہ کے دشمن پوری کوشش کر رہے ہیں کہ امریکن سامریت کو شکست دینے کے لیے اکٹھے ہو جائیں، اور اس وقت تک میں لگتا ہے وہ کامیاب بھی ہیں۔ چائنا اور رشیا کی بڑھتی قربت اس بات کا ایک بڑا ثبوت ہے۔ ایک وقت تھا نا کہ ماؤ زیڈونگ جوزف اسٹالن کو ملنے کے لیے رشیا گئے تھے، تو ماؤ زیڈونگ کو ایک ملاقات کے لیے ایک گیسٹ ہاؤس میں کئی گھنٹے انتظار کرنا پڑا، لیکن اب وہی رشین پریزیڈنٹ چائنا کے ساتھ سینکڑوں بلین ڈالر کی تجارت کر رہا ہے۔ 2022 میں چائنا رشیا کے 10 بڑے ٹریڈ پارٹنرز میں شامل ہو چکا، اور 3 سال پہلے رشیا اور چائنا نے یہ ہدف رکھا تھا کہ آنے والے 3 سالوں میں تجارت کا حجم 200 ارب ڈالر تک انکریز کریں گے، اور پچھلے 1 سال میں چائنا اور رشیا کی تجارت کا حجم 30% بڑھ کر 190 بلین ڈالر کی حد عبور کر چکا ہے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ رقم رشیا کی پوری یورپین یونین کی ہونے والی تجارت کے قریب پہنچ چکی ہے۔ چائنا کی کل تجارت 2022 میں بڑھ کر تقریباً 6.3 ٹریلین ڈالرز تک ہو چکی ہے، جو کہ 1 سال میں امریکہ سے 7% زیادہ ہوئی ہے۔ امریکہ کا تجارت حجم چائنا سے کہیں کم یعنی 3.5 ٹریلین ڈالرز رہا۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ کس حد تک مستقبل قریب میں ایک معاشی پستی کا شکار ہو رہا ہے۔ چائنا اور رشیا کے بلاک میں اب وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ دوسری بڑی جو اکانومیز ہیں وہ بھی شامل ہو رہی ہیں۔ ایران پہلے سے چائنا کے ساتھ بڑے تجارتی منصوبہ پہ کام کر رہا ہے، اور ایران سعودی عرب میں ہونے والے معاہدے کے بعد اب سعودی عربیہ بھی چائنا میں کے ساتھ مستقبل قریب میں بڑے تجارتی پروجیکٹ شروع کرنے لگا ہے، کیونکہ سعودی عربیہ نے ایران کے ساتھ معاہدے کے بعد عملاً امریکہ کو اب خداحافظ کہہ دیا، ورنہ ایک زمانہ تھا جب امریکہ کی مرضی کے بغیر سعودی عربیہ میں بادشاہ نہیں بنتا تھا، لیکن محمد بن سلمان سے پنگا امریکہ کو مہنگا پڑ گیا، اور اب امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے محمد بن سلمان کو آئل کی پیداوار بڑھانے کا کہا، بدلے میں صاف انکار ہو گیا۔ یوں معاملات بگڑ گئے۔ درمیان میں ایک وقت ایسا بھی آیا جب محمد بن سلمان نے یہ تک کہہ دیا کہ اگر جو بائیڈن کو ہمارے حوالے سے کوئی غلط فہمی ہے تو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اس کے بعد امریکہ کے لیے حالات اتنے ناساز ہو گئے کہ وہ ایران تک سے پابندیاں اٹھانے پر رضامند ہو گیا۔ وہ وینزویلا جیسے ملک سے بھی پابندیاں اٹھانے کے لیے رضامند ہو گیا، کیونکہ اس وقت امریکہ نے ہر حال میں آئل کی پیداوار زیادہ کرنی ہے، لیکن ان سب چیزوں کا امریکی معیشت کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، کیونکہ خارجی معاملات کے ساتھ ساتھ داخلی معاملات بھی امریکن سالمیت کو دیمک کی طرح چاٹ رہے ہیں۔ پاکستان کی طرح امریکہ کو بھی ایک ایسے پاپولر لیڈر کا سامنا ہے جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ امریکہ کے سارے مسائل کا حل صرف وہی ہے، اور وہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ، جس پر اس کے پرانے افیئرز کے چکر میں اب فرد جرم بھی عائد ہو چکی ہے، اور ہو سکتا ہے جیل اس کا مقدر بن جائے۔ امریکہ میں کوئی پالیسی بنتی ہے تو ان کے سپورٹرز احتجاج شروع کر دیتے ہیں، وائٹ ہاؤس کو گھیرے میں لے لیتے ہیں، توڑ پھوڑ شروع کر دیتے ہیں۔ تو جس ملک میں بھی یہ سب کچھ ہو رہا ہو وہاں ایک شدید معاشی اور سیاسی بحران تو جنم لیتا ہے، جیسے آج کل پاکستان میں ہو رہا ہے۔ امریکہ میں ہونے والے سیاسی تنازعات میں کوئی نئی بات نہیں ہے۔ سیاسی تنازعات ہمیشہ سے امریکی تاریخ کا حصہ رہے، لیکن اس سے پہلے کبھی امریکہ کے اندر سے دیوالیہ پن ہونے اور امریکی سامریت ختم ہونے کی باتیں نہیں آئی باہر۔ نہ ہی آج سے پہلے تک چائنا اور رشیا نے امریکہ کو اتنا ٹف ٹائم دیا۔ امریکہ بینکرپٹ ہوتا ہی یا نہیں یہ تو بڑی دور کی بات ہے، لیکن اگر ایسا ہوا تو دنیا تو ہل کر رہ جائے گی۔
اور یہ 2008 میں ہونے والے معاشی بحران سے بہت بڑا معاشی بحران ہوگا. سوچیے گا اس پہ.